अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एमपी करंट न्यूज में आप सभी का खैर मकदम करता हूं। खबरों के साथ मैं सैयद अहमद अली। आइए नाजरीन, देखते हैं सबसे पहले समंदरी तूफान मैचिंग जो इस वक्त खलीज बंगाल पर साए किए हुए हैं, आंध्रा के साहिल की तरफ तेज़ी से बढ़ रहा है। इस समंदर तूफान की वजह से तमिलनाडु और पांडुचेरी के अलावा शुमाली साहिली तमिलनाडु में मौसलाधार बारिश की इतलात है। चेन्नई, कांचीपुरम, नागापट्टनम और दूसरे अजला में ज़बरदस्त बारिश रिकॉर्ड की गई। चेन्नई के ज़्यादातर इलाक़ों में मौसलाधार बारिश की वजह से आम जिंदगी मुतासर हुई और नशीब इलाक़ों में पानी जमा हो गया। तूफ़ान के कल दोपहर नेल्लोर और मछलीपट्टनम के दरमियान लैंडफॉल होने की तवक्को है। खलीज बंगाल में बनने वाला तूफ़ान मैचिंग के असर से तमिलनाडु में शदीद बारिश हो रही है। आंध्र प्रदेश के साहिली अजला में भी मौसलाधार बारिश देखी जा रही है। महकमे मौसमियात ने बताया है कि मैचिंग कल रात शदीद समंदरी तूफ़ान में तब्दील हो चुका है। कल दोपहर में वो नेल्लोर और मछलीपट्टनम के दरमियान साहिल को पार करेगा। महकमे मौसमियात के मुताबिक साहिल को पार करने के दौरान इसका असर देखा जा सकता है, जिसमें तेज़ हवाओं के साथ शदीद बारिश होगी। कल से ही साहिली इलाकों में शदीद बारिश और हवाओं का सिलसिला जारी है। माहगिरों से कहा गया है कि समंदर में ना जाएं। तूफ़ान के असर से तमिलनाडु में शदीद बारिश से कई इलाकों में पानी दाखिल हो गया है। चीफ मिनिस्टर स्टेलन ने अहदेदारों के साथ बचाव और राहत कामों का जायज़ा लिया। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमों को आवाम को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के लिए मुत्तहिन किया गया है। महकमे मौसमियात के मुताबिक तूफ़ान के वक्त 90 से 110 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेगी। आवाम से कहा गया है कि वो चौकस रहें और बाहर ना निकलें। आंध्र प्रदेश में भी कई अजला में कंट्रोल रूम्स कायम किए गए हैं, जिनके ज़रिए से सूरत हाल पर नज़र रखी जा रही है। साहिली अजला में स्कूलों को तातील का ऐलान कर दिया गया है। तूफ़ान मैचिंग के पेश नज़र कई ट्रेनें मनसूख कर दी गई है। पार्लियामेंट के सरमाई इजलास का आगाज़ हो गया है, जो इस माह की 22 तारीख तक जारी रहेगा। 19 दिनों पर मुश्तमिल सरमाई इजलास में 15 इजलास होंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने उम्मीद जाहिर की है कि कई नई पार्लियामेंट में होने वाला सरमाई इजलास समारावत साबित होगा। वज़ीर आज़म ने अपोजिशन को मशवरा दिया है कि वह अपने रवैये में तब्दीली लाते हुए बामायने बातचीत के लिए पार्लियामेंट के इजलास से इस्तेफ़ादा करें। उन्होंने कहा कि बीजेपी मुल्क की तरक्की के लिए पाबंद अहद है और अपोजिशन को साथ लेकर चलना चाहती हैं। लोकसभा का इजलास शुरू होते ही हालिया फौत होने वाले अरकान पार्लियामेंट को खराज अक़ीदत पेश किया गया। स्पीकर ओम बिरला ने करारदाद पेश की। राज्यसभा में भी नायब सदर जगदीश धन ने फौत होने वाले साबिक़ अरकान पार्लियामेंट को खराज अक़ीदत पेश किया, जिसके बाद वक्फ़े सवालात का सिलसिला शुरू हुआ। इजलास शुरू होते ही अपोजिशन अरकान ने उनकी जानिब से पेश की गई तहरीक इल्तिवा पर मबाहिस का मुतालबा किया। प्ले कार्ड्स दिखाते हुए हुकूमत के खिलाफ नारे लगाए। प्ले कार्ड्स दिखाने पर स्पीकर ओम बिरला ने बरहमी जाहिर की। उन्होंने कहा कि क़वायद के खिलाफ मुताबिक बहस की जाए इजाज़त दी जाएगी। इस पर अरकान खामोश नहीं हुए। अपोजिशन की नारेबाजी के दरमियान वक्फ़े सवाल शुरू किया गया, लेकिन ऐवान में शोरगुल की वजह से कार्रवाई दोपहर 12 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। आज से शुरू होने वाले पार्लियामेंट के मौसम सरमा के इजलास के दौरान कुल 19 दिन तक पेश किए जाएंगे, जिसमें भारतीय नागरिक सुरक्षा सेना, भारतीय साक्ष्य अधिनियम, आला इंतखाबी कमिश्नर्स और दीगर इंतखाबी कमिश्नरों, तक़र्रुर मुलाजिमी की शराइ और ओहदे की मुद्दत से मुतालिक बिल, जम्मू कश्मीर तंजीम नौ तरमीमी बिल और टैक्सों की उसूली से मुतालिक अबूरी बिल 2023 शामिल है। 17वीं लोकसभा का ये मुकम्मल इजलास आखिरी इजलास होगा। तेलंगाना असम्बली इंतखाबात में कांग्रेस और बीआरएस के दरमियान वोटों का फ़र्क सिर्फ 2.4% रहा। वोटों के लिहाज से कांग्रेस को बीआरएस से 4
80,380 ووٹ زیادہ ملے، جس کی وجہ سے کانگریس پارٹی BRS سے 25 سیٹیں زیادہ جیتنے میں کامیاب رہی۔ کانگریس پارٹی کو 39.40% ووٹ ملے، جبکہ BRS کو 47.35% ووٹ ملے۔ سیٹوں کے لحاظ سے CPI کے ساتھ مقابلہ کرنے والی کانگریس کو دونوں پارٹیوں کے ساتھ مل کر 39.80% ووٹ ملے۔ چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ نے اتوار کے دن نتائج کا رجحان دیکھنے کے بعد جب یہ محسوس کیا کہ شکست یقینی ہے تو انہوں نے فوری استعفیٰ دے دیا۔ KCR نے CMO چیف سیکرٹری سے مکتوب استعفیٰ گورنر کو پیش کرنے کی خواہش کی اور اس کے بعد دوپہر 3:30 بجے وہ عام شہریوں کی طرح پرگتی بھون سے باہر نکل آئے۔ اس وقت وہاں موجود چیف سیکرٹری آفیسر نے KCR کے قریب آنے کی کوشش کی، تاہم KCR نے انہیں روک دیا اور کہا کہ وہ اپنے حلقے کو جاری رہیں۔ ساتھ ہی ساتھ چیف منسٹر نے یہ بھی کہا ہے کہ انہیں قافلے کی ضرورت نہیں ہے اور ٹریفک کلیئر کرنے کی مسئلے میں بھی کسی بھی طرح کی اطلاع نہ دینے کی انہوں نے ہدایت دی۔ اس کے بعد KCR نے رکن راجیہ سبھا سنتوش کمار سے کہا گاڑی نکالو اور کسی بھی طرح کی سیکیورٹی کے بغیر وہ رکن پارلیمنٹ کی گاڑی میں سوار ہو کر پرگتی بھون سے ایروالا کے لیے روانہ ہو گئے۔ گاڑی کے سامنے کی سیٹ پر رکن پارلیمنٹ سنتوش کمار اور پیچھے کی سیٹ پر چندر شیکھر راؤ ہی تھے۔ چیف منسٹر نے گن مینوں کو بھی ساتھ نہیں لیا۔ حیدرآباد کے قریب ایک تربیتی طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ پیر کی صبح میدک ضلع کے توپران کے راویلا کے مقامات میں ایک تربیتی طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ دورنگل ایئرپورٹ کا تربیتی طیارہ تکنیکی خرابی کے باعث گر کر تباہ ہو گیا، جس کے نتیجے میں آگ بھڑک اٹھی اور تربیتی طیارہ مکمل طور پر جل گیا۔ حادثے کے وقت طیارے میں کتنے لوگ سوار تھے، کتنے لوگوں کی موت ہوئی، اس کے بارے میں ابھی تک کوئی اطلاعات نہیں ہے۔ کانگریس اور BRS کے تمام مسلم امیدواروں میں سے کامیابی کسی کا بھی مقدر نہیں بنی۔ کانگریس پارٹی نے جہاں کامیابی حاصل کی ہے، وہیں تشویش کی بات یہ ہے کہ کانگریس پارٹی کی جانب سے کوئی بھی ایک مسلم امیدوار منتخب نہیں ہو سکا۔ کانگریس نے 118 حلقوں میں سے 5 حلقوں سے مسلمانوں کو امیدوار کھڑا کیا تھا، لیکن ان میں سے کوئی ایک بھی امیدوار منتخب نہیں ہو سکا۔ پارٹی نے پرانے شہر کے 2 اسمبلی حلقوں میں چار مینار اور کاروان سے بھی 2 مسلم امیدوار میدان میں اتارے تھے۔ نامپلی اور جوبلی ہلز کے علاوہ نظام آباد اربن سے بھی مسلم امیدوار کھڑے کیے گئے تھے، لیکن ان 5 میں سے کسی کو بھی کامیابی حاصل نہیں ہوئی ہے۔ اس کے برعکس BRS کی جانب سے اسمبلی انتخابات میں 3 امیدوار مسلم امیدوار کھڑے کیے تھے۔ بودھن اسمبلی حلقے سے شکیل عامر اور بہادر پورے سے عنایت علی باقری اور چار مینار سے صلاح الدین لودھی کو ٹکٹ دیا گیا تھا، لیکن BRS کے ان تینوں مسلم امیدواروں کو بھی شکست ہو گئی۔ وہیں دوسری جانب تلنگانہ اسمبلی انتخاب میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے 7 ارکان اسمبلی کے علاوہ ایک بھی مسلم کو کسی بھی سیاسی جماعت سے منتخب نہیں ہو سکا۔ تلنگانہ کے نئے ڈائریکٹر جنرل پولیس کے طور پر روی گپتا IPS کو مقرر کیا گیا ہے۔ انتخابی ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر DGP انجنی کمار کو الیکشن کمیشن نے معطل کر دیا تھا۔ ان کی معطلی کے بعد روی گپتا IPS کو ریاست پولیس کے سربراہ کی ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ کانگریس قائدین کا ایک گروپ گورنر تمسائی سمندر راجن سے ملاقات کرتے ہوئے حکومت بنانے کے لیے مدعو کرنے کی ایک مکتوب روانہ کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ کانگریس قائدین نے کہا ہے کہ وہ پیر کو قانون ساز پارٹی کے اجلاس کے بعد CLP لیبر کے نام کی اطلاع دیں گے۔ گورنر سے ملاقات کرنے والوں میں TPCC سربراہ ریونت ریڈی کے ساتھ پارٹی قائدین DK شیو کمار، مانک ٹھاکرے، اتم کمار ریڈی، ملو روی اور دیگر شامل تھے۔ معلوم ہوا ہے کہ ریاست حکومت کے افسران کو پیر کی شام کو حلف برداری کی تقریب کے لیے تیار رہنے کی ہدایت ملی تھی۔ DK شیو کمار نے گورنر سے ملاقات کے بعد میڈیا سے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ CLP کا اجلاس پیر کی صبح 9:30 بجے ہوگا۔ اس کے بعد حکومت سازی کا عمل شروع ہو جائے گا۔ غزہ کے سرکاری میڈیا ڈائریکٹر جنرل کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران وحشیانہ اسرائیلی بمباری کے نتیجے میں 700 سے زائد فلسطینی شہید اور سینکڑوں زخمی ہو گئے۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کے ساتھ عارضی جنگ بندی کا معاہدہ ختم ہونے کے بعد سے اسرائیلیوں کی غزہ اور دیگر قبائلی علاقوں پر بدترین بمباری جاری ہے۔ اسرائیل کی جانب سے غزہ کے گنجان آباد جنوبی حصوں پر حملے کیے جا رہے ہیں، جہاں شمال غزہ سے جبری انخلا کے بعد فلسطینیوں کی اکثریت پناہ لیے ہوئے ہیں۔ صہیونی فورسز کی
جانب سے رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیلی فورسز کی خان یونس کے علاقے میں بھی چھاپے مار کارروائیاں انجام دی جا رہی ہے، اور تازہ ترین کارروائی میں اسرائیلی فورسز نے ایک گھر پہ چھاپہ مار کر 7 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ خان یونس میں قطری تعاون سے تعمیر حمد سٹی کی تباہی کے ہولناک مناظر دیکھنے میں آئے، اور ترک ٹی وی کے صحافی رابط خلیل لیو کو کوریج کے دوران اپنا گھر تباہ ہوتے دیکھ کر آپ دیدہ ہو گئے۔ اسی کے ساتھ ناظرین خبرنامہ یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ہمیں ساری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے، اور ہاں، ایم اے کرنٹ نیوز کو سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا نہ بھولیں۔